कलीम उल्लाह। आज हम बात करेंगे आज़रबैजान बाकू में पिज़्ज़ा डिलीवरी बिजनेस के हवाले से। इसका तरीकाकार क्या है और इसके लिए इन्वेस्टमेंट कितनी चाहिए। हमारे साथ है अली अकबर साहब। सर क्या हाल है? जी मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र। आपका क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर आप हमें बताएं आज़रबैजान बाकू में पिज़्ज़ा डिलीवरी का तरीकाकार क्या है और उसके लिए कितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए। जी कलीमुल्ला, आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है। बहुत से लोग इस हवाले से पूछते हैं। हमारा मकसद ये है कि कम से कम इन्वेस्टमेंट करके हम किस तरह से कामयाब बिजनेस कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में बहुत से लोग ऐसे हैं जो ग्रेजुएट हैं, मास्टर्स हैं, उनके पास अच्छी एजुकेशन है, लेकिन जॉब्स की थोड़ी कमी होने की वजह से वो लोग कोई ना कोई ऐसा बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं जिसमें कम इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड हो शुरू में, और वो बिजनेस भी ग्रो कर रहा हो और उसमें प्रॉफिट भी हो। तो इस हवाले से आज का टॉपिक बहुत अच्छा है। पिज़्ज़ा डिलीवरी बिजनेस का स्कोप क्या है, इसके लिए इन्वेस्टमेंट कितनी चाहिए और ये कैसे शुरू किया जा सकता है। बाकू अज़रबैजान में, जैसे कि आप सब जानते हैं कि रिसेंट ईयर्स में 2-3 साल जो हुए हैं, जैसे से ई वीज़ा शुरू हुआ है जब से, तो यहाँ पर पिज़्ज़ा डिलीवरी का स्कोप भी उसी तरह से बढ़ा है, क्योंकि लोग जो है बहुत ज़्यादा तादाद में यहाँ पर आ रहे हैं, फॉरेनर्स। तो पिज़्ज़ा जो है एक ऐसा फूड है जो इंटरनेशनल ब्रांड बन गया हुआ है। इसमें दुनिया का कोई भी मुल्क है, उसके शहरी जो है, सिटीजन्स हैं, वो पिज़्ज़ा को लाइक करते हैं। बेसिकली तो आप सबको पता है कि पिज़्ज़ा जो है ओरिजिनेट हुआ ये इटली से, और आगे फिर पूरी दुनिया में चला। तो जैसे पाकिस्तान में भी पिज़्ज़ा हट है, और इसके अलावा और बहुत से जो हैं डोमिनोज हैं और दूसरे जो पिज़्ज़ा स्पॉट्स हैं। तो यहाँ पर भी जैसा आप देख रहे हैं कि अरबिक टूरिस्ट बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, 30 से 40 लाख जो है वो मिडल ईस्ट से लोग आ रहे हैं, और इसके साथ साथ जो है जापान, कोरिया से, यूरोप से और मुख्तलिफ कंट्रीज से आ रहे हैं। जी सर। ठीक है। तो यहाँ अज़रबैजान में ये है कि लोग कम स्पाइसी फूड खाते हैं, तो इसलिए बहुत से लोग जो है थोड़ा स्पाइसी पसंद करते हैं। जी और सर। उसके साथ साथ फास्ट फूड का जो ट्रेंड है, तो बाकू में भी पिज़्ज़ा की जो है वो डिमांड बढ़ी है। ठीक है। अब इसमें क्या है कि तरीकाकार के लिए सिंपली कोई भी बंदा यहाँ पर कंपनी रजिस्टर्ड करवाता है। कंपनी रजिस्टर्ड करवाने के बाद फूड कैटेगरीज के अंदर जी सर। वो कंपनी रजिस्टर्ड करवाने के बाद अपना शेफ हायर करेगा, जो पिज़्ज़ा मास्टर जिसे हम कहते हैं। पिज़्ज़ा मास्टर जो है वो अच्छे से पिज़्ज़े बनाना जानता हो और उसका एक्सपीरियंस हो इसमें। जी जी। ठीक है। उसके बाद आप एक प्लेस लेते हैं जिसकी लोकेशन आप ऐसी कर लें कि नॉर्मल जगह आप ले लें जिसका किचन अच्छा हो, और आप जो है ऐसी लोकेशन सेलेक्ट करते हैं जिसमें ज़्यादातर सराउंडिंग में होटल्स हैं, जैसे कि हमारे इधर तारगोवे है, सिटी सेंटर है, बाकू ओल्ड सिटी है। जी सर। तो ये तकरीबन 4 से 5 किलोमीटर का सराउंडिंग एरिया है। यहाँ पर आप कोई भी प्लेस ले लें और आप वहाँ से जो है पिज़्ज़ा डिलीवरी शुरू कर दें। उसके लिए आपको शुरू में 2 से 3 लड़के जो है वो काफ़ी हैं। शुरू में आप एक बंदे से भी शुरू काम कर सकते हैं, जिसे हम डिलीवरी बॉय कहते हैं। जी सर। तो एक तो आपके पास पिज़्ज़ा मास्टर है, एक डिलीवरी बॉय है, और उसके साथ आपका ये है कि एक छोटा सा आपने सेटअप रेंट आउट कर लिया है। वो कोई भी शॉप हो सकती है, कोई छोटा सा रेस्टोरेंट हो सकता है। जी सर। उसका $400-500 किराया हो सकता है, और सैलरी आप पिज़्ज़ा मास्टर के साथ डिसाइड कर लेते हैं, और डिलीवरी बॉय की सैलरी। तो अप्रॉक्सीमेट कॉस्ट जो इसे हम अगर कहें तकरीबन $2000 से $3000 में ये बड़ी आसानी से शुरू हो सकता है। जी सर। बाकी इसके लिए ब्रोशर्स हैं, फिर आप आगे होटल्स के साथ इसके एग्रीमेंट्स करते हैं कि अगर आपके होटल से मुझे इतने ऑर्डर्स मिलते हैं, तो आप उनका, क्योंकि रिसेप्शन भी आपने लगाया हुआ होता है, तो क्लाइंट्स जब आते हैं, टूरिस्ट जब आते हैं, तो वहीं से वो फिर आपको ऑर्डर्स भी करना शुरू कर देते हैं। जी ठीक है। सर। तो वो आप 15% उनको भी देते हैं। तो इस तरह से जब आप कमीशन भी दे रहे होते हैं और आप अपनी एडवर्टाइजमेंट भी कर रहे हैं, तो आसानी से आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। जी सर। तो लीगल रिक्वायरमेंट वही, जैसे कंपनी रजिस्टर्ड करवाई, पिज़्ज़ा मास्टर रखा, उसके पास प्रोफेशनल कोई डिप्लोमा सर्टिफिकेट वगैरह होना चाहिए। फिर आपका पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉय है, उसके लिए एक मोटरसाइकिल चाहिए, और आगे जो सारे मामलात हैं। तो $2-3 हज़ार में ये सारा सेटअप जो है वो आसानी से रन किया जा सकता है। सर ठीक है हमारा जो पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉय है, जी। क्या वो मोटरसाइकिल पे पिज़्ज़ा डिलीवरी कर सकता है? यहाँ पे मोटरसाइकिल चलाने की इजाज़त है? हाँ कलीमुल्ला, ये एक अच्छा सवाल है। जैसे कि यहाँ पर बाकू अज़रबैजान में सर्दी है, इस वक्त भी थोड़ी सर्दी है, और काफ़ी दूसरे शहरों में बर्फ़बारी हुई हुई है, बाकू में अभी शुरू नहीं हुई। तो बर्फ़बारी के अंदर तो मोटरसाइकिल नहीं चलाई जा सकती,
ٹھیک ہے، اور ویسے بھی جب ہوائیں چل رہی ہو، بارش ہو رہی ہو، تو اس میں موٹر سائیکل جو ہے وہ کافی ڈینجرس ہو سکتی ہے. لیکن جو کنجسٹڈ سٹی سینٹر ہے اس میں یہ ہے کہ وہ ڈلیوری آسانی سے آج باقی 8 سے 9 مہینے جو ہے موسم بہت معتدل رہتا ہے، برف باری نہیں ہوتی اور اتنا نہیں مسئلہ ہوتا، تو جی اس میں سر. وہ 4-5 کلومیٹر کا ایریا آسانی سے ڈلیوری ہو سکتی ہے. اس میں صرف مشکل ہوتی ہے 1 سے 1.5 مہینہ جو برف باری کا موسم ہوتا ہے، بارشیں، اور اس میں تھوڑا پرابلم ہوتا ہے، جی سر. تو ان کو وہ مینج کیا جا سکتا ہے. لیکن آج پچھلے 2 سال سے ٹرینڈ ہوا ہے، یہاں پہ لوگوں نے موٹر سائیکلیں لے کر اس پہ ڈلیوری دینا شروع کی ہے، اور بڑا اچھا رسپانس جا رہا ہے اس حوالے سے. بہترین سر. جی سر کیا پیزا ڈلیوری کے لیے ہم پاکستان سے سٹاف ہائر کر سکتے ہیں؟ ہاں کلیم اللہ، پیزا ڈلیوری کے لیے آپ پاکستان سے سٹاف ہائر کر سکتے ہیں، لیکن جیسے کہ ہم اپنی دوسری ویڈیوز میں بتا چکے ہیں کہ وہاں سے بزنس وزٹ پہ بندہ آئے گا. جب یہاں پر آتا ہے تو آپ اپنی کمپنی اسپانسرشپ لگا کر اس کو کہ آپ نے سٹاف ہائر کرنا ہے، آپ اپنی کمپنی کی اسپانسرشپ لگائیں گے جی سر. کہ مجھے اس بندے کی ضرورت ہے. یہ پیزا ماسٹر ہو سکتا ہے، ڈلیوری بوائے ہو سکتا ہے، یا کوئی بھی ایسا بندہ، تو آپ اس کے لیے یہاں پر ورک ویزا لے سکتے جی سر. ہیں جس پر وہ آسانی سے کام کر سکتا ہے. نو پرابلم. بہترین سر. سر کیا باکو میں پیزا ڈلیوری کا اسکوپ ہے؟ ہاں کلیم اللہ، پچھلے دنوں میں یہ ہوا، جیسے ہم نے بات کی کہ 2-3 سال سے یہاں پر ٹوریزم کافی عروج پر ہے، 40 سے 50 لاکھ ٹورسٹ سالانہ آ رہا ہے، تو اس لیے یہاں پر سکوپ ڈیولپ ہو رہا ہے، اور ابھی بھی بڑی تیزی سے ہر سال آنے والا ٹورسٹ بڑھ رہا ہے. تو جو اس سے یہ ہوا ہے کہ یہاں پر پیزا کی ڈیمانڈ بھی بڑی ہے. لوگ جو ہیں وہ اچھا خاصا، جو 3-4 کمپنیز ہیں، جی سر. پچھلے کچھ 1.5 سال سے میں نے دیکھا ہے کہ ڈلیوری کا جو سسٹم ہے وہ بہت ڈیولپ ہوا ہے. کیونکہ جو لوگ ہوٹلز میں رہتے ہیں نا، 3 اسٹار ہو، 4 اسٹار ہو، 5 اسٹار ہو، تو کچھ تو ہوٹلز اپنے کچن سے سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں، جی سر. لیکن کچھ لوگ ڈلیوری منگواتے ہیں. یا دوسرا یہ ٹرینڈ ہے کہ یہاں پر اپارٹمنٹس بھی ہیں، وہ بھی ڈیلی بیسس پہ رینٹ پہ دیے جاتے ہیں، جیسے ایئر بی این بی ہے، اور اس کے ساتھ آ جاتا ہے ایکسپیڈیا اور دوسرے بکنگ سے. جی تو سر. لوگ فیملیز کے ساتھ آ رہے ہیں، تو جب وہ گھومتے پھرتے ہیں تو اس میں بچے بھی کہتے ہیں کہ پیزا کھانے کو دل کر رہا ہے، تو وہ پھر لوگ جو ہے نا بہت زیادہ جو آرڈرز کر رہے ہیں. اور جیسے جیسے جہاں پر لوگوں کا آنا جانا زیادہ ہوگا، ٹورسٹ زیادہ ہوگا، تو ڈیمانڈ بھی اس چیز کی بڑھے گی. جی تو سر. پچھلے بالکل. 2-3 سال سے پیزا کی ڈیمانڈ جو ہے بہت بڑی ہے، اور اگر کوئی بندہ اس بزنس میں آتا ہے، انویسٹمنٹ کرتا ہے، تو ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ آنے والے وقت میں کم انویسٹمنٹ کے ساتھ وہ میکسیمم پروفٹ کما سکتا ہے. جی سر. سر کیا پیزا ڈلیوری بزنس کر کے یہاں پہ منافع کمایا جا سکتا ہے؟ اس میں کتنا منافع ہے، اس حوالے سے گائیڈ کریں آپ. جی، پیزا ڈلیوری بزنس کر کے یہاں پر منافع کمایا جا سکتا ہے. جیسا کہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر نارمل جو پیزا ہے اس کی پرائس میں آپ کو کوئٹ کر دیتا ہوں کہ 10 منات سے شروع ہو کر، یعنی منیمم سمال پیزا جو ہے وہ 10 منات سے شروع ہوتا ہے، ایوریج کی بات کر رہا ہوں. اور جو اس سے جو میڈیم ہے اس کی 16 منات تک، 16 سے 18 منات تک پرائس ہے. اور جو لارج پیزا ہے اس کا 25 سے آپ کہہ لیں 30 منات تک. تو اس میں آپ یہ لے لیں کہ جو ایوریج کاسٹ ہے 1 منات 100 روپے کے برابر ہے پاکستانی، تو تقریباً یہ 3,000 روپے کا لارج ہو گیا. جی سر. اور جو سمال ہے وہ 1,800 روپے کا ہو گیا، سوری جو میڈیم ہے، اور جو سمال ہے وہ تقریباً 1,000 روپے کا. جبکہ ابھی میں پاکستان جب گیا تو میں نے دیکھا وہاں پر ابھی بھی جو پرائس ہے 350-400 کی رینج میں چل رہی ہے سمال کی، اور اس طرح سے، یعنی کہ پرائسز یہاں پر 2 گنا زیادہ ہے. ایسا ہی. ٹھیک ہے، اب اس حوالے سے، اور ڈیمانڈ بھی یہاں پر بڑھ رہی ہے. جی سر. ٹھیک ہے، اور ابھی یہاں پر انسیچوریشن ہے اس فیلڈ کے اندر. تو کوئی بھی بندہ جو اس کام کے حوالے سے تھوڑا تجربہ رکھتا ہے، وہ تھوڑی سی انویسٹمنٹ کر کے اس کام میں اچھا جو ہے منافع کما سکتا ہے. جی سر. سر کیا ہمارے پاکستانی بھائیوں کے لیے بھی پیزا ڈلیوری میں سکوپ ہے اس بزنس میں؟ جی کلیم اللہ، پاکستانی بھائیوں کے لیے اس میں ماشاءاللہ بہت زیادہ سکوپ ہے. ہمارا مقصد بھی یہ ہے کہ ہم اپنے پاکستانی بھائیوں کو بتائیں. جیسا کہ ہمارے بہت سے پاکستانی بھائی اٹلی میں، اسپین میں لندن گیا ہوں، وہاں پر دیکھا ریسٹورنٹ بزنس میں ہے. جی سر. ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دبئی میں بھی بہت سے ریسٹورنٹ بزنس میں ہیں. حتیٰ کہ میں ملیشیا گیا، وہاں پر بھی دیکھا جی کہ سر. پاکستانی جو لوگ ہیں وہ ریسٹورنٹ بزنس میں ہیں. تو ہمارے لوگ بڑے پروفیشنل ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ محنتی بھی ہیں. جی سر. ٹھیک ہے، تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ جہاں پر بھی انہوں نے قدم رکھا ہے، اللہ کی رحمت سے کامیاب ہوئے ہیں.
تو اس میں یہ ہے کہ ایک چھوٹی انویسٹمنٹ کے ساتھ زیادہ منافع کمایا جا سکتا ہے. آپ تھوڑی سی محنت کریں، تھوڑا سا انویسٹمنٹ کریں اور اس کے ساتھ ایفرٹ کریں تو ضرور کامیاب ہوں گے. پاکستانی بھائیوں کے لیے اس میں بہت زیادہ اسکوپ ہے، کیونکہ پاکستان سے، انڈیا سے اور دوسرے سری لنکا، نیپال، ان سارے علاقوں سے، ان سارے کنٹریز سے جو ہے لوگ یہاں پر آ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ مڈل ایسٹ سے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر لینگویج جو بیریئر ہے، لوکل لوگوں کو یہاں پر انگلش نہیں آتی ہے، وہ اب انگلش سیکھنا شروع ہوئے ہیں. تو ہمارے پاکستانی بھائیوں کے لیے تو انگلش کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، کیونکہ پرائمری اسکول سے مڈل اسکول اور آگے ہائی اسکول، اب تو پہلی کلاس سے جو انگلش پڑھائی جا رہی ہے اور ہمارا ہر بندہ انگلش جانتا ہے. تو جتنا بھی انٹرنیشنل ٹورسٹ ہے اور جو ڈلیوری سسٹم ہے، جو کالز آنی ہے، جو ریسیو کرنی ہے، اور باقی جو مینجمنٹ کے حوالے سے ہے، وی ریئلی پراؤڈ کہ ہمارے پاکستانی بھائی اس میں بڑے پروفیشنل ہیں اور وہ بڑی آسانی سے اس کو مینج کر سکتے ہیں. جی اس میں سر، انشاءاللہ کامیابی کے بہت زیادہ چانسز ہیں. بالکل سر. سر بہت شکریہ آپ کا. جی جی. مزید معلومات کے لیے ہماری اگلی ویڈیو کا انتظار کریں اور نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. اللہ حافظ.